جب میرا گھر ہوگا جب یہ ہوگا آپ کے ہاں ضرور جب آپ کا گھر ہوگا اللہ نے جو آپ کو توفیق دی آپ کرنا بٹ لیونگ ان دس ہاؤس دس از ہاؤ یو ہیو ٹو لیو کمپوزڈ ڈسپلن آرام سے بات کرنی مجھے آپ کی بات بیٹا یہ بالکل اچھی نہیں لگ رہی وہ چیخ رہا ہے چلا رہا ہے مجھے نا ایکچولی چیخنے چلانے سے تو ویسے ہی سمجھ نہیں آتی کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں پھر اس کے بعد یہ کہ بچوں کو یہ یاد رکھیں جب ہم پنش کرتے ہیں نا تو ہم ان کو ان کی جو مسٹیکس ہیں نا وہ ان کو فکس کرنا نہیں سکھاتے یہ یاد رکھیں کیونکہ آپ نے دیکھے نا آپ نے ڈانٹ دیا آپ نے ان کو کہہ دیا بس چپ کر جاؤ کمرے میں چلے جاؤ ان کو نا جب ہمارے پاس ہوتے ہیں نا تو زندگی میں چھوٹے چھوٹے ایشوز آتے ہیں ٹھیک ہے یہی چھوٹے چھوٹے ایشوز نا ان کو پیار کرتے ہیں زندگی کے بڑے چیلنجز کے لیے جن لوگوں کو بچپن میں یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں مثلاً بہن بھائی کی لڑائی ہوتی ہے آپ نے ان کو اچھے ہیلدی طریقے سے سکھایا کہ بہن بھائی کی جب لڑائی ہوتی ہے اس کو کیسے حل کیا جاتا ہے تو کیا ہو جائے گا جب وہ بڑے بھی ہوں گے آگے جائیں گے ان کو وہ چیزیں ہینڈل کرنی آئیں گی لیکن جب وہ چھوٹے ہیں چھوٹے مسئلے آپ ان کو ہینڈل کرنا نہیں سکھا رہے تو آگے جا کے وہ بڑی چیزوں کو بھی ہینڈل نہیں کر سکتے سمجھ لیں بچوں کا مس بہیویئر آتا کن وجوہات کی وجہ سے جب بچے کو سیکیورٹی نہ ہو انسیکیور بچہ فیل کرے چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا مائیں کہتی ہیں کہ میں باتھ روم میں بھی جاؤں تو باہر کھڑا ہو جاتا ہے انسیکیور ہو جاتا ہے جس کو ہم مس بہیویئر کہتے ہیں کہ سب کو سلام نہیں کر رہا تھا وہ نا اتنی سارے لوگوں کی نظریں اپنے پر دیکھ کے انسیکیور ہوتا ہے ماں کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے ہم اس کو دور کرتے ہیں اپنے آپ سے کھڑے ہوا جا کے وہ کام کرو یا بچہ ایموشنلی کسی وجہ سے اپسٹ ہے اچھا ہم کہتے ہیں یہ کیا بات ہوئی آئس کریم کے اوپر اپسٹ ہو رہا ہے چاکلیٹ نہیں لے کے دی تو اپسٹ ہو رہا ہے کھلونے اتنے ہیں اس کے پاس ایک کھلونا نہ لیا تو اپسٹ ہو رہا ہے آپ ذرا اس سال نہ جوڑا لیں کھلون کا آپ کے ہسبینڈ آپ کو کہیں کہ جی بھری نہیں ہے آپ کی کلوزٹ کیا ضرورت ہے لینے کی کیا حال ہوگا وہی جملہ اپنے پر ڈالیں نا ہم کہیں گے لو جی اس سیزن کا میں جوڑا ہی نہ لوں کمال ہے کیا بات کرتے ہیں آپ تو بچوں کو ہم وہی باتیں سنا رہے ہوتے ہیں کہ بھرے ہی ہوئی ہیں چیزیں اتنی نعمتیں اللہ نے دی ہوئی ہیں تو بچہ ایموشنلی کسی چیز کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے آئس کریم بچے نہیں کھانی ہے اس کا ہی دل چاہنا ہے ہم تو برداشت کر لیں گے اب ہماری وہ اب انٹرسٹ نہیں ہے بچے کا تو ہے اسی طرح سے آپ دیکھیں جب بچہ ڈر رہا ہو کہ میری کسی سے بانڈنگ ہے اور میں اس کو لوز کر دوں گا اس وقت وہ ہوتے ہیں اسی طرح سے بچہ فرسٹریٹڈ ہے کسی وجہ سے اسے کام نہیں کیا جا رہا بچے کیا کچھ بچوں کے اگریسو بہیویئر ہوتے ہیں اس وجہ سے اب یہاں پر ہم نے ایک امپورٹنٹ چیز سیکھنی ہے اور اس کے بعد ہم بریک لے کر مختلف بہیویئرز کو دیکھیں گے کہ کیسے سیٹل کیا جاتا ہے ٹریفک لائٹس دیکھی تین طرح کی ہوتی ہیں کون سی ریڈ گرین یلو جو میں نے آپ کو کہا نا کہ ڈسپلن آپ نے اپنے اندر لانا ہے تو آپ کا ڈسپلن یہ ہونا چاہیے کہ ریڈ لائٹ ہے تو کیا کرنا ہے کھڑے ہو جانا ہے گرین لائٹ ہے چل پڑنا ہے یلو لائٹ ہے تو سوچنا ہے اس کو ڈسپلن پہ کیسے اپلائی کرتے ہیں کچھ چیزیں آپ نے کلیئرلی اپنے پاس لکھنی ہے کہ بچے نے 100 دفعہ بھی پوچھا لیٹ کے پوچھا کھانا چھوڑ کے پوچھا جھگڑ کے پوچھا ناراض ہو کے پوچھا ٹینٹرم تھرو کیا جو بھی کیا میں ڈسپلنڈ ہوں کہ بیٹا یہ کام نہیں ہو سکتا یہ کام نہیں ہو سکتا کیونکہ ہم کنفیوز ہیں ہم کہتے ہیں میرے بچے کو نا کمپلیکس ہو جائے گا میرا بچہ نا دین سے پیچھے ہو جائے گا مثلاً آپ کا بچہ میتھس میں ویک ہے نویں کلاس میں نائنتھ گریڈ میں ہے میتھس میں ویک ہے ٹیچر کہتی ہیں تو کیا کریں گے ٹیوشن کیوں ٹیوشن رکھوائیں گے وہ پٹ آف نہیں ہو جائے گا اس سبجیکٹ سے پڑھائیں گے نا ایکسٹرا کوچنگ کروائیں گے اس کی اس کو جس سبجیکٹ میں ویک ہے زیادہ پڑھائیں گے اگر آپ کا بچہ دین میں ویک ہے نماز نہیں اتنی اچھی پڑھتا روزہ رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا قرآن سے بھاگتا ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں کیا اس کو ایکسٹرا کلاس شروع کرواتے ہیں دین کی ہم تو جو کلاس ہو رہی ہے وہ بھی چھڑوا دیتے ہیں ہم کہتے ہیں مجھے ڈر ہے میرا بچہ پٹ آف نہ ہو جائے دین سے ہم اس کو وہ چیز ہی دینی چھوڑ دیتے ہیں جبکہ ہمیں وہ طریقہ سے ہی رکھنا چاہیے آپ کے اپنے اندر کلیئرٹی ہونی چاہیے تو آپ کو کیا کلیئرٹی چاہیے حرام کام نہیں کر سکتے
حرام کام کی بیٹا میں اجازت نہیں دیتی. اب اگر ایک ماں مجھے کہتی ہے میرا تو جی 15 سال کا بچہ ہے گانے سنتا ہے اور گانے سننا حرام ہے, میں کیا کروں؟ اگر آپ نے ابھی تک نہیں اس کو کچھ کہا تھا, اب آپ ایک دم اسے روکیں گی تو وہ تو بالکل ہی پاگل ہو جائے گا نا, وہ تو ہینڈل نہیں آپ سے کیا جائے گا. اگر وہ سن رہا ہے نا تو اس کو یہ پتا ہو کہ میری ماں کو اچھا نہیں لگتا, اور خود سے آپ اجازت نہیں دیں گی حرام کام کی, حرام ریلیشن شپ کی, حرام ایکٹیویٹی کی. آپ کہیں گے بیٹا سوری اس چیز کی اجازت نہیں دی. کوئیڈ میں آپ پڑھ رہے ہیں نا, بانڈ فائر ہونے لگا ہے, یہ فلاں ایونٹ ہونے لگا ہے, آئی ایم سو سوری میری طرف سے اجازت نہیں. ویسے تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ اپنے بچوں کو ایسے فتنوں میں ڈالنا ہی نہ جہاں پہ آپ کے بچوں کے مسئلے ہوں. جو چیز حرام ہے آپ شروع سے بچے کو اس کی اجازت نہ. اس کے لیے آپ کو کارٹونز پہ بھی نظر رکھنی پڑے گی, کیسے کارٹون ہے, آپ کو کمپیوٹر پہ نظر رکھنی پڑے گی. 2 سال کا بچہ آپ سے نہیں لے سکتا فون. مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو 8 سال تک بچہ آپ کے کنٹرول میں ڈیفینیٹلی 100% ہے. اسکرین کا مسئلہ ہی تب آیا جب آپ نے کہا نہیں دے دو, وہ کہتا نہیں میں لے کے جا رہا. 6 سال کا بچہ, 5 سال کا بچہ, 8 سال تک اگر آپ نے بچے کو یہ سکھا دیا کہ یہ تم یہاں پڑا بھی ہوا ہے تو اٹھا نہیں سکتے, اور یہ چیخ چلا کے مار کے نہیں, ڈسپلن سے ایک نظر کے اشارے سے کہا بیٹا نو, تو آپ دیکھیں وہ ریڈ لائٹ اسے نظر آئے گی. دوسری بات, جو چیزیں نقصان دیں ناٹ الاؤڈ, ریڈ لائٹ اسٹاپ. اب آپ لوگ خود اپنے فیملی کلچر کے مطابق, اپنے گھر کے مسئلوں کے مطابق, اپنے بچے کے ٹیمپرمنٹ کے مطابق آئیڈینٹیفائی کریں گے خود سے کون سی چیز ہے جو ناٹ الاؤڈ. آپ ہی کلیئر نہیں ہیں. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا میرے پاس ایز اے ڈاکٹر بچے آتے ہیں, کیونکہ میں چائلڈ اسپیشلسٹ ہوں, پیڈیٹریشین سائیکولوجسٹ نہیں ہوں. دانت خراب, پیٹ میں درد, میں پوچھتی ہوں کہ بازاری چیزیں کھاتا ہے بچہ؟ ہاں جی, سمجھائیں اسے. تو میں بچے کو پوچھتی ہوں بیٹا آپ کو کہاں سے فری چیزیں ملتی ہیں ساری؟ ماں کہتی ہے وہ دراصل پیسے تو میں ہی دیتی ہوں. کیا کروں جی, تنگ اتنا کرتے ہیں, پیسے لے جاتے ہیں مجھ سے. اب آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ نے یہ کام کر دیا, ان کو دے دیا, تو پھر کیسے مسئلہ حل ہوگا؟ بچہ چیک کرانے آتا ہے ہاسپٹل, نکلتے کہتے ماما جب آپ میڈیسن لیں گی نا تو ساتھ میں نے جوس لینا ہے, ساتھ میں نے نا وہ چپس لینے ہیں, اور پھر میں نے بسکٹ لینے. ہاں کبھی کبھار آپ لے دیں گے, لیکن اگر بچہ بیمار ہے آلریڈی, آپ کھانا کیوں نہیں اس کا ساتھ لے کر آئے؟ ناٹ الاؤڈ بیٹا, کھانا پڑا ہوا, یہ دیکھو سینڈوچ بنا کے میں لائی ہوں, یہ کھائیں گے آپ. ابھی ہم دوائی نہیں لے رہے, ہم گھر جائیں گے, میں بعد میں بابا سے منگوا لوں گی. ہم کلیئر نہیں ہیں سیکنڈ, اور پھر فیملی رولس جو ہیں. اگر آپ کے خاندان میں کوئی ایک رول ہے اور آپ کے گھر والے کہتے ہیں کہ یہ اسی طرح سے کرنا ہے, سوری بیٹا ناٹ الاؤڈ. کیونکہ ابا نے اجازت نہیں دی, دادی اجازت نہیں دیتی, دادا نہیں دیتے, ہمارا فیملی کا طریقہ نہیں ہے, بس ہم نہیں کرتے, بات ختم. دوسری لائٹ گرین لائٹ. گرین لائٹ آپ کی بہت زیادہ ہونی چاہیے. یس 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 یس, گاڑی چل رہی ہے, کیا کر سکتے, نیلا رنگ پہن لوں, پیلا رنگ پہن لوں, ایکسپٹ جو حرام ہے کوئی رنگ. ہم تو کہتے جوتی بھی میچنگ پہنو, تنگی بھی جیسے میں نے بتائی ہے ویسے کرو, سیب نہ کھاؤ کیلا کھاؤ, دودھ اتنا پیو اس گلاس میں پیو. ہم نے تو ہر چیز کو ریڈ لائٹ بنایا ہے. کون سی لائٹ؟ گرین لائٹ. کھا لو, پی لو, جو ہارملیس چیزیں کر لو, باتیں گپ شپ لگانی ہے آپس میں بہن بھائی کر لو. جب اس کو وہ گرین لائٹ ملتی ہے نا, جو مرضی کپڑے پہن لیے, تو نقصان نہیں ہے. کیا ہے, زیادہ زیادہ لوگ کہیں گے یہ جیب خاتون ہے, ماں ہے. لیکن جہاں میں نے اسے روکا نا, نو, اب وہ رکے, اب اس پہ پریشر آئے گا. اور یلو کون سی ہے؟ 50-50. اما ہم سنڈے کو پارک جائیں گے, بیٹا ڈیسائیڈ کریں گے, ٹائم ہوا تو چلے جائیں, نہیں ٹائم ہوا تو نہ جائیں. کنڈیشنل. کنڈیشنل کیا آتی ہے؟ جو چیزیں آپ کا ریزلٹ اچھا آیا تو پھر ہم باہر کھانا کھائیں گے, آپ کا ریزلٹ اچھا آیا تو فلاں چیز جو ہارمفل نہیں ہونی چاہیے, ریڈ لائٹ والی نہیں ہونی چاہیے, گرین لائٹ والی ہونی چاہیے, وہ میں آپ کو لے دوں گی. جو بچے کی ٹیمپرمنٹ کے مطابق آپ اجازت دیتے ہیں, کسی کو کہتے ہیں آپ جلدی سو جاؤ, کسی کو کہتے ہیں آپ تھوڑا گھنٹے بعد سو جاؤ, کسی کو کہتے ہیں آپ یہ کھا لو, کسی کو کہتے ہیں چلو آپ یہ چھوڑ دو. جو ہلکی پھلکی چیزیں جو نقصان دہ نہیں ہوتی وہ ہونی چاہیے, کبھی اجازت دے دی کبھی نہیں دی. سمجھ آ گئی؟ تو آپ میری ذرا ان کے اوپر غور کیجیے گا, ان کی لسٹ بنائیے گا,
کہ ریڈ گرین اور یلو سٹینڈز میرے کلیئر ہیں, میں خود ہی کنفیوز ہوں, میرے اندر ڈسپلن کہاں سے آنا ہے, میں ڈسپلن لا ہی نہیں سکتی. جب میں نے آپ کو یہ کہا کہ لسٹ ہونی چاہیے تو یہ آپ کی لسٹ ہے, ہو سکتا ہے کہ آپ کی ہسبینڈ کی یہ لسٹ نہ ہو. یہ جس گھر میں آپ رہ رہی ہیں وہاں پر جو باقی خاندان کے لوگ ہیں ان کی وہ لسٹ نہ ہو. کیونکہ اب ہماری اگلی فرسٹریشن کس بات پہ آتی ہے, میں بتا رہی ہوں یہ حرام ہے, میرے میاں نہیں مانتے, میں بتا رہی ہوں اس چیز کی اجازت دے دو, میرے میاں نہیں دیتے. کلیئرٹی آپ کے دماغ میں ہے, جتنی کلیئرٹی آپ کے دماغ میں ہوگی نا تو اب آپ دوبارہ اپنی اسٹیپس پہ جائیں گی جو میں نے آپ کو پہلے بتایا. مثلا آپ اپنی فیملی کا کلچر دیکھیں گی, فیملی والے کس چیز کی اجازت دیتے ہیں, کس چیز کی اجازت نہیں دیتے. میں سمجھتی ہوں کہ بچے کو آئس کریم کھا لینی چاہیے اس وقت, لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ میاں کے سامنے, ایون نانی دادی کے سامنے یا کسی اور بزرگ کے سامنے بولا انہوں نے انکار کر دینا ہے. تو اب آپ کیا کرتی ہیں, آپ ان کے سامنے بات نہیں کرتی, آپ بچے کو آرام سے کہہ دیتی ہیں. بچہ کہتا ہے آئس کریم کھائے, آپ ان کے سامنے ہاں نانی بولتی ہیں, آپ کہتی ہیں ابھی دیکھیں گے. تھوڑی دیر بعد جب آپ کو لگتا ہے کسی بہانے سے پرمیشن دلوا کر کیا طریقے پوری سچویشن کو ہینڈل کر کے یا تو کھلا دی یا بچے کو کہا کہ بیٹا آج بابا سمجھ رہے ہیں, آج دادی کو لگ رہا ہے کہ نہیں کھانی چاہیے تو آج آپ نہ کھائیں, میں آپ کو فلان ٹائم پہ پرمیشن اس کی لے لوں. سمجھ رہے بات, ہم اپنی فرسٹریشن ہی پھر وہاں پہ نکالنا شروع کر دیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کیونکہ میرے دماغ میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہ کام ایسے ہونا چاہیے, اب میرے ہسبینڈ کیوں نہیں سن رہے, میرے تو سسرال والے جو ہیں بالکل نہیں یہ بات مانتے. دیکھیں مجھے ادھر پتا ہے کہ میں سمجھتی ہوں ایک بچی ہے میری اور اس کو ٹائم پہ بالغ ہونے سے پہلے مجھے ڈریس کا صحیح سمجھ دینا ہے, اس کو کور کروانا ہے. یہ تو نہیں ہوگا کہ جس دن وہ بالغ ہوئی اس دن میں اس کو سارا کچھ پہنا دوں. میں نے اس کو بلڈ کرنا ہے, اس کو اس جگہ لے کر جانا ہے. تو میں کیا کروں گی, میں کلیئر ہونا, یہ نہیں کرنا, یہ نہیں پہننا, میں اس کو ایسا لباس ہی نہیں لے کے دوں گی, میں طریقے سے ہینڈل کروں گی. مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ جو چیز ریڈ ہے نا میرے لیے, مے بی میرے ہسبینڈ کے لیے نہیں ہے, جس خاندان میں میں شادی ہو کے گئی ہوں وہاں بھی نہیں ہے. تو پھر آپ اس کو حکمت سے ہینڈل کریں گی کیونکہ آپ کے اپنے اندر ڈسپلن ہوگا. پرابلم ہماری ہمیشہ سے یہی ہے, ہم خود بکھرے ہوئے ہوتے ہیں, ہم منتشر ہوتے ہیں. جب ہم بکھرے ہوئے ہوتے ہیں نا تو جب ہمارے سامنے وہ سچویشن آتی ہے ہم گھبرا جاتے ہیں, ہم اس کو ہینڈل نہیں کر پاتے. تو آپ کو راستہ نکالنا ہے, اللہ کی مدد سے راستہ نکلتا ہے, لیکن ان چیزوں کو آپ نے دیکھنا ضروری ہے. اب ہم کچھ پیرنٹنگ چیلنجز کو دیکھیں گے جو میں نے آپ کو بتایا. جو پیرنٹنگ چیلنجز ہیں جن کے بارے میں ہم بات کریں گے, اس سے پہلے آپ نے ایک چیز سمجھنی ہے جو میں آپ کو پہلے بھی سمجھا چکی ہوں کہ آپ نے جو فارمولا آپ کے ایک بچے پہ چلے گا یا ایک خاندان پہ چلے گا, ہو سکتا ہے وہ دوسرے کے لیے نہ چلے, ٹھیک ہے نا. آپ جب صحابہ کے واقعات پڑھتے ہیں تو کوئی صدقہ دینے میں بہت آگے تھا, کوئی قرآن کی تلاوت میں بہت آگے تھا, کوئی حیا دار بہت تھا, کوئی جنگ میں آگے تھا, کوئی گھر میں اپنے بچوں کو ہی سنبھالنے میں تھا. ہر ایک نے مختلف طریقے سے اس راستے کو اختیار کیا, لیکن بنیاد کیا تھی, اللہ کی رضا, اللہ کا تقویٰ. ان دو چیزوں کو نہیں چھوڑا, ان دو چیزوں پہ کمپرومائز نہیں کیا گیا. تو آپ نے اپنے سب خاندان کے لیے وہی ایک راستہ نہیں چنا. ہماری پرابلم ہے یہ بھی بہت بڑی ہے نا, ایک طرف سے ہم بچوں کے ٹیلنٹس کو دیکھتے ہیں, ان کی دیکھتے ہیں وہ یہ کر سکتے ہیں, وہ یہ کر سکتے ہیں, ساتھ ہی ہم نا چاہتے ہیں کہ جو بڑا بھائی کر رہا ہے وہی کرے, یا جو چھوٹا کر رہا ہے وہی کرے, جو بہن کر رہی ہے وہ بھائی کرے. جو میں نے بچپن سے سوچا ہوا تھا میرے بچے ایسے ہوں گے وہ ویسے ہوں, ویسے کیوں نہیں ہیں, ایسے نہیں ہوتا. ہر بچے کا اپنا ٹیمپرمنٹ ہے, اپنا چیلنج ہے, آپ نے بچوں کو سمجھنا ہے. اور جب آپ کے اندر وہ جو میں نے شروع کے اسٹیپس بتائے نا, ڈسپلن آ گیا نا, پھر مسئلہ نہیں, پھر آپ اپنے بچوں کو بہت آسانی سے انشاءاللہ سمجھنا شروع ہو جائیں. پیرنٹنگ گول بنائیں. پیرنٹنگ گول سب سے پہلے کیا ہے, آپ نے بچوں کو امپاور کرنا. امپاور کیا ہوتا ہے, آج کل ورڈ سنا ہوگا آپ نے, امپاور کرنا کیا ہوتا ہے, بچے کو اونرشپ دینی ہے کہ یہ آپ کو فائدہ دے دیجیے. جب بچہ کوئی کام کرنے لگے تو وہ یہ نہ سوچے
کہ جی میں تو اپنی اماں کے اوپر احسان کر رہا ہوں. بچے آگے یہ نہ بتایا اماں پڑھ لی نماز, پڑھ لیا قرآن, خوش ہیں. اس کو یہ نہ بتانا پڑے, اس کو لگے کہ میں نے اپنے آپ کو فائدہ دیا. اور وہ امپاورمنٹ کیسے آتی ہے, کچھ ٹیکنیکس میں آپ کو آلریڈی بتا چکی ہوں, کچھ میں آگے آپ کو بتاؤں. بچے کو اونرشپ, وہ ڈائلگ سے نہیں ہوتی ہے, وہ سے ڈائلگ بولتے ہیں, بیٹا میرا کوئی فائدہ نہیں ہے, تمہاری آخرت کا فائدہ ہے, تمہاری دنیا کا فائدہ ہے, تم کامیاب ہو گئے. بچے کو سمجھ آ رہی تھی اماں بڑے پریشر میں ہیں, اماں پھر اپنا سیلف ڈسپلن لوز کر رہی ہیں. وہ نہیں لوز کرنا, آہستہ آہستہ. اس میں جو ایکسپرٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب بھی بچے کو کوئی مسئلہ ہو تو وہ مسئلہ 49% آپ کا ہونا چاہیے, 51% بچے کا ہونا چاہیے. یہ فارمولا ہے. اس کی کیا سمجھ آئی, ماں پریشان ہوگی, بچے کھانا نہ کھائے ماں کو نیند نہیں آئے گی, بچے کے نمبر اچھے نہیں آ رہے, ماں کے لیے بڑا بہت بڑا ایک جہاد ہوگا. بچی حجاب نہیں پہن رہی, جوان ہو گئی ہے, ماں دیکھتی ہے جس طرح کے فیشن کر کے نکل رہی ہے, اس کی بہت پریشانی ہے. اور بھی کتنے مسئلے بچوں کے ارد گرد ہمارے پھیلے ہوئے, اس کو پریشانی ہوگی, اس کے لیے اس اسباب اختیار کرے گی, لیکن وہ اس کو اپنا 49% مسئلہ بنائے گی, 51% بچے کا مسئلہ بننے لے گی. اس کو اس طریقے سے ہینڈل کرے گی کہ بچے کو خود پریشانی ہو کہ یہ میرا مسئلہ ہے. اور وہ تب ہوگا کہ اگر بچے نے کھانا نہیں کھایا تو آپ اپنا کھانا کھائیں گی, آرام سے انجوائے کر کے کھائیں گی, بچے کو ٹانٹ بھی نہیں کریں گی, بیٹا بھوک لگی ہے ناشتہ بنا دوں, 49%. بچے نے کہا نہیں, کہا چلو ٹھیک ہے میں ذرا ناشتہ کروں. ہم تو کہتے ہیں ناشتہ نہیں کر رہا, پہلے اس کے ابا کے پاس فریاد دے دیتا تھا کہ ناشتہ نہیں کر رہا, پھر دادی, پھر ڈاکٹر, پھر ہم غم میں گھل گھل کے ناشتے چھوڑ دیتے ہیں. کس کا مسئلہ زیادہ ہوا, ہم نے اس کو 80% اپنا مسئلہ بنایا. بچے کہتے ہیں ماں کو ہینڈل کرنا کوئی مشکل کام نہیں, کھانا چھوڑو ماں حاضر. بچے کو جب یہ پتا چلے ماں تو کھانا کھا لیتی ہے, کچن بھی سمیٹ کے آ جاتی ہے. اگر میں نے کھانا نہ کھایا ہو تو جب میں جا کے رات کو بہت بھوک لگی ہے تو مجھے کہتی ہے بیٹا فریج کھولو, جو بھی چیزیں پڑی ہیں جو دل چاہتا ہے کھا لو. 51% تمہارا, میرا صرف 49%. ہوم ورک نہیں کیا تو 49% فکر ہونی چاہیے کہ اس کو کروانا کیسے ہے, کیسے کروانا ہے, کون سے طریقے اختیار کرنے ہیں, پلاننگ کیسے کرنی ہے, یہ سوچنا ہے. یہ 49%, 51 کیا ہے, کلاس میں ٹیچر کھڑا کرتی ہیں, کھڑا کرتے ہیں, ڈانٹتی ہیں, ڈانٹتے ہیں, ایک دفعہ فیل ہوتا ہے ہو جائے, اچھا بولنا نہیں ہے جاؤ پھر فیل ہو, پھر وہ آپ پریشر شو کر رہی ہیں. آپ کا سیلف ڈسپلن ویسا ہی رہنا چاہیے. وہ اچھا بیٹا ٹیچر نے کلاس میں کھڑا رکھا, کیوں کیا ہو گیا تھا, کوئی مسئلہ ہوا تھا, اب بچہ چھپائے گا کیونکہ اس نے 51% اپنا مسئلہ بنا لیا. اب وہ پریشان ہو کہتے نہیں پتہ نہیں ماما میں نے کاپی رکھی تھی, حالانکہ نہیں رکھی ہوتی, میں نے رکھی تھی, میں نے کام کیا تھا, پتہ نہیں عجیب سی چیز آ گئی. اب آپ 49% کو آگے لائیں, کیا کہہ رہا بیٹا کچھ پڑھائی کر لیں اس سلسلے میں, میں ہیلپ کر دوں, کوئی ٹائم ٹیبل بنا دوں, طریقہ سمجھا دوں, چیک لسٹ بنا دوں. بچہ کہتا پلیز دے آپ اب بتائیں, سمجھ رہی بات کو, ہر چیز میں آپ کا طریقہ 49%, ان میں 51, اس سے بچے امپاور ہوتے ہیں. پھر بچوں کو انسپائر کرتے ہیں, موٹیویٹ کرتے ہیں. کیسے موٹیویٹ ہوتے ہیں, ہمارے دین میں تو آپ دیکھیں فضیلت والی کی چیزیں, بار بار پہ بچوں کو دعائیں دینا جب وہ اچھا کام کریں, ہمیں نا ان کے اچھے کام نظر ہی نہیں آتے. وہ ایک ایکسپیریمنٹ تھا, ایک شخص نے کیا کیا کہ بڑے سے وائٹ بورڈ پہ ایک کالا نقطہ لگایا اور پوچھا آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, تو زیادہ لوگوں نے کیا تھا, کالا نقطہ, یعنی وہ پورا وائٹ بورڈ نہیں نظر آیا, وہ کالا نقطہ نظر آیا سب کو. تو جب ہم بچوں سے ڈیل کرتے ہیں نا تو ہمیں وہ کالا نقطہ نظر آتا ہے اور اس کی ساری خوبیاں ہم بھول جاتے ہیں, ہم اس کو موٹیویٹ نہیں کرتے. مثلاً اگر وہ ایک سبجیکٹ میں اچھا نہیں ہے لیکن پانچ سبجیکٹ میں اچھا ہے, ہم ان پانچ سبجیکٹ کی تعریف نہیں کرتے. میں ایسی خواتین کو جانتی ہوں جو کہتی ہیں میں مانتی ہوں میرا بچہ نمازی ہے لیکن دیکھیں نا پھر اسکول میں بھی تو پڑھے نا, آپ اس کی نماز کی تعریف ہی نہیں کر رہے.
आप उसको अप्रिशिएट नहीं कर रहे, ये करता है लेकिन ये क्यों नहीं करता, इससे बच्चे डीमोटिवेट होते हैं। आप देखें ना, अगर आप खाना अच्छा बनाती हैं लेकिन आपको कोई और एक काम नहीं घर का चाहिए आता और आपके हस्बैंड कह दें कि तुम ये तो करते क्यों, ये क्यों नहीं किया जाता, तो कैसी फीलिंग होती है? अच्छी फीलिंग होती है, वो भी करने को दिल नहीं चाहता। तो बच्चों को इंस्पायर करना, मोटिवेट करना, दुआएं देनी, बेटा अब ये काम करोगे ना तो मेरा दिल खुश होगा, सोचो अल्लाह कितना राजी होगा। बेटा ये तो आपने जो काम किया जन्नत में जाने वाला काम, बेटा ये जो आप काम कर रहे हैं ना इससे तो इतनी नेकियां आपने समेट ली है, जो कर लिया है। हम कहते हैं करोगे, बहुत बच्चा कहता मुझे नहीं करनी, आई डोंट वॉन्ट टू। जो उसने किया है उसको बनाए, उसमें उसकी नीयत को ठीक कराएं, दुरुस्त करवाएं। अगर वो कहता भी है मैंने तो जन्नत में जाने के लिए नहीं किया, मैंने तो उसकी किया था पॉकेट मनी बढ़ा देंगी, तो आपके हाँ, लेकिन आप अगर अभी यही भी नियत कर लो ना कि मैंने जन्नत के लिए किया तो पॉकेट मनी तो मिलेगी मिलेगी, जन्नत मिलेगी। और मैं चाहती हूं आप ये नियत करो, मुझे अच्छा लगेगा आप ये नियत करो। इस तरीके से बच्चे से बात कर रही है ताकि बच्चे का दिल चाहे वो काम करने को,